देखिए हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि उसके घर में बरकत भी हो, सुकून भी हो और खुशहाली भी हो, क्योंकि हर माँ की ख्वाहिश ये होती है, हर बीवी की ये ख्वाहिश होती है कि उसके घर में हर चीज़ जो है वो प्रॉपर हो, कि घर भी हो, सुकून भी हो और बच्चे भी हों। देखिए हर औरत की ये ख्याल होता है, लेकिन उस ख्याल में अब हमने ये देखना है कि हमारी ज़िंदगी का मरकज़ जो है वो किस चीज़ में है। ज़ाहिर सी बात है, इंसान सुबह उठता है, सुबह उठकर कोशिश में लगा रहता है, सुबह होती है फिर शाम होती है फिर वही सुबह हो जाती है। तो सबसे पहले ना अब इन तमाम कोशिशों में सबसे पहले हमारा जो है वो अल्लाह का ज़िक्र होना बहुत ज़रूरी है। यकीन कीजिए जब जहाँ पर अल्लाह का ज़िक्र होता है ना, तो वहाँ पर अमन, सुकून और खुशहाली खुद ब खुद ही हो जाती है। तो हमारे घरों में बहुत से मसाइल ऐसे आते हैं जिसमें नज़र होती है, नज़र की वजह से बहुत से मसाइल होते हैं, बेबरकती होती है। बहुत से हासदीन जो होते हैं जिनकी नज़र होती है आप पर, और आपकी जो है आप जो यूज़ कर रहे होते हैं, जो भी आपके घरेलू मसाइल होते हैं उन पे ज़्यादातर मेजर मसला जो होता है वो नज़र का ही होता है। जो कुरान पाक से मदद लीजिए जनाब। और जी जनाब, आपने आज मैं इस वीडियो में बताऊंगी कि सूरह बकरा की तलावत आपने किस तरह करनी है। देखिए सूरह बकरा की तलावत जो है ना, आपने हमेशा घर में पढ़नी है। मुझे पता है बहुत लंबी है, कहा जाता है ना। देखिए अब बहुत सी लड़कियां हैं, बहुत सी मेरी बहनें जो आएंगी वीडियो पे, वो अल्लाह की तरफ से देखिए जब कहा सुना जाएगा ना कि ये सूरह बकरा की तरफ, तो वहीं से लौट जाएंगी। लेकिन हरगिज़ नहीं, आपको मैं ये नहीं कह रही कि हमारे इस्लाम में यही नहीं कहा गया कि आपने उसी टाइम जो है पढ़ना है, या ज़बर से, या आपका दिल नहीं भी कर रहा तो आपने पूरा ही ख़त्म करके उठना है। नहीं, आप उसको मल्टीपल टाइम पे आप उसको डिवाइड कर लीजिए जनाब। तो जनाब आज इसी वीडियो में आपसे शेयर करूँगी कि मैंने कैसे जो है सूरह बकरा की तलावत शुरू की और उसको कैसे करने से हमारी ज़िंदगी में कैसे मसाइल जो ख़त्मा हुआ। जनाब चलिए जी, आज इस वीडियो में मैं आपको सारी बात शेयर करूँगी इंशाल्लाह ताला। चलिए वीडियो को आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप सो मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी। हंसती होगी, मुस्कुराती हुई, सदा यूँ ही हंसते रहें, मुस्कुराते रहो, हमेशा मेरे साथ रहें जनाब। आपकी अभी भी अल्लाह की करम से आपकी दुआओं के साथ बिल्कुल ठीक ठाक है जनाब। घर के वही रैंडमली काम, आज खाने में सब्ज़ी बनाए और साथ में रोटियां बनाएंगे। चलें जी वीडियो का आगाज़ करते हैं। जो वीडियो में नया है वो सब्सक्राइब किए बगैर ना जाइए कि जनाब, अच्छी बात अगर लगे तो आप प्लीज़ लाइक कीजिए और अच्छा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। देखिए शादी के बाद ना हर औरत की ये ख्वाहिश होती है, हर माँ की ये ख्वाहिश होती है, हर बीवी की ये ख्वाहिश होती है कि उसके घर में अमन हो, सुकून हो, बरकत हो और जनाब जो खुशहाली भी हो। और ये सब ना हम लोग कैसे करते हैं, घर में कुछ भी रहना है, हमने इस चीज़ का मरकज़ जो होता है वो एक ज़िंदगी का कामयाब तरीन होता है ना, जब उसके घर में खुशी भी हो, इत्मीनान हो, घर में बरकत हो, सुकून हो और जनाब बहुत अच्छा फील हो रहा होता है। तो सबसे पहले यकीन कीजिए इन सब से पीछे ना, इन सब के लिए हम अपनी ज़िंदगी में अल्लाह का ज़िक्र ले आएँ तो ज़िंदगी में हम खुशहाल हो जाए। और याद रखिए कि यकीन कीजिए जब अल्लाह का ज़िक्र जहाँ होता है तो हमारे घर में बरकत ऑटोमेटिक आ जाती है। बरकत जो है वो सिर्फ रिस्क ही की नहीं होती, बल्कि इंसान की ज़िंदगी की, इंसान की कहा सेहत की भी होती है। देखिए यकीन करिए जहाँ पर सेहत होती है ना, तो वहाँ पर उसका नेमा बदल कुछ भी नहीं होता। इंसान को ज़िंदगी जब अल्लाह ताला देता है ना, तो वो सेहतमंद ज़िंदगी अता करे। और जहाँ पे ना जो बेऔलाद है, अल्लाह ताला वहाँ पर उनको औलाद अता करे। जहाँ देखिए ज़िंदगी और रिस्क जो है ना वो अल्लाह ताला की देन है। जहाँ पर अल्लाह ताला इंसान को खुशी दे, इज़्ज़त दे और ज़िल्लत दे, अल्लाह ताला के हाथों में होता है कि जिसको इज़्ज़त दे उसकी मर्ज़ी, और जिसको इज़्ज़त ना दे वो उसकी मर्ज़ी। और सेहत जो है अल्लाह ताला, हमें हर इंसान को ये दुआ करनी चाहिए कि हमें जब अल्लाह ताला ने ज़िंदगी दी वो सेहत वाली दे, क्योंकि देखिए तमाम बीमारियों की जो शिफा है ना वो अल्लाह ताला ने हमें कुरान पाक में भी दी हुई है। और बहुत से लोग ये कहते हैं हासदीन है बड़ी, और एक दूसरे जो हमारी ज़िंदगी में हो जाता है, जो लोग समझते हैं कि हमें मतलब हमारी ज़िंदगी में बहुत सी ऐसी, जो अगर आपको लगता है कि आपकी नज़र होगी आपको, या खुदा ना ख्वास्ता कोई तावीज़ धागा, या जिसको हम इस्लाम में हमारा बहुत बुरा समझा जाता है, जो वो जादू टूना, जो लेकिन कि जो उसमें काफिर समझा जाता है, और वो जो करवाने वाला भी काफिर होता है, वो करने वाला भी। तो जनाब उसके बारे में अल्लाह ताला ने ये हमारे कुरान पाक में सूरतें अता की हैं जनाब, सूरह फलक और सूरह नास, तो उसका ज़िक्र किया करें हमेशा। और जहाँ पर सूरह बकरा की तलावत की जाती है ना, यकीन कीजिए वहाँ पर नहुसत और बेबरकती जो होती है वो ख़त्म हो जाती है। जनाब सबसे पहले हमने क्या करना है, कुरान पाक से हमें मदद लेनी है। इसके बाद हमने करना क्या है, नमाज को हमने अपना सुकून बनाना। देखिए नमाज वैसे भी दिल का सुकून है। जहाँ पर हम नमाज अदा करते हैं ना 5 वक्त की, तो हमें दिली तौर पर सुकून अता होता है। दिली जब सुकून होता है ना, तो हमें रात की नींद जो होती है बहुत अच्छी तरीके से। अगर हम एक हफ़्ता ना इसको लगातार हम नमाज अदा करते हैं ना, तो यकीन कीजिए
ہماری ایک عادت سی بن جاتی ہے. جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہمارا نماز میں دل نہیں لگتا یا یہ ہمیں دماغ میں بہت سے وسوسے آتے ہیں، جو جناب یقین کیجیے آپ تہہ دل سے آپ کی اٹینشن جب نماز کی طرف ہوگی، جائے نماز کی طرف ہوگی، بس صرف اسے ہمیں یہی فوکس کرنا ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے یہاں حاضری دینی ہو نماز. ہمیں دلی طور پر سکون تب حاصل ہوگا جب ہم اٹینشن لے، جب ہو نا اللہ تعالیٰ کے اپنے آپ کو حاضر کریں گے. جناب یقین کیجیے بہت سکون اور بہت ہی لذت آ جائے گی آپ کو. اور یہ صرف ایک ہفتے کی گیم ہوتی ہے. ایک ہفتے میں جب آپ لگاتار دعا کیجیے اور نماز ادا کیجیے تو یقین کیجیے کہ آپ کی واقعی دل بھی کرے گا نماز ادا کرنے کو، اور اس کے علاوہ آپ کا مطلب نماز کے بغیر جو ہے وہ دل ہی نہیں لگے گا. تو جناب اس کے بعد جو ہم نے کیا کرنا ہے، اذکار کرنا ہے. صبح صبح ہم نے کیا کرنا ہے، نماز اپنی زندگی کے جو عمل ہے نا، ہم نے روزانہ روشنی جو ہے وہ جلدی صبح کرنی ہے. اگر آپ لیٹ اٹھ رہی ہیں، اگر آپ 7 بجے اٹھ رہی ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے، 1 گھنٹہ پہلے اٹھ لینا ہے. دیکھیے صبح جلدی اٹھنا بھی ایک عبادت ہے. جب ہم اٹھتے ہیں نا صبح اور ہم نماز کے لیے وضو کرتے ہو تو یقین کیجیے بہت ہی اچھا محسوس ہوتا ہے. جب ہم نماز ادا کر لیتے تو گھر کے کام بھی اچھے طریقے سے اور جلدی ہو جاتے ہیں. ہم جلدی دیکھیے دیر سے سونا، دیر تک جاگنا، رات نہ صبح میں اٹھنا دیر سے، دیکھیے ایک نحوست اور بھی برکتی ہوتی ہے. گھر میں بھی برکتی ہوتی ہے اور نحوست بھی ہوتی ہے. جناب جلدی عادت ڈالیں رات کو سونے کی اور صبح جلدی اٹھا کریں تو جناب یہ بہت ایک عبادت ہے، خود ہی عبادت ہے ایک. تو دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ اللہ کے اذکار کیجیے، اور اذکار میں جناب استغفار کا ذکر بہت زیادہ کیجیے. استغفار خود ایک برکت والا وظیفہ ہے. استغفر اللہ دیکھیے سب سے شارٹ ایک وظیفہ استغفر اللہ اپنی زندگی میں عام کر لیجیے. اگر اپنے گناہوں کی معافی مانگ کیا کیجیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہا جاتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ توبہ والوں کرنے والوں کو نہیں دروازے کھلے رکھے ہوتے ہیں. تو جناب اپنی زندگی کا معمول بنا لیجیے، استغفار کیجیے اپنی زندگی میں، ہمیشہ استغفار کی زندگی. اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں وہاں پر جہاں پر کوئی اپنی معافی مانگ رہے ہوتے ہیں گناہوں کی اور اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ دیکھیں واحد ایک ہمارا اسلام ہے جہاں پر کوئی سختی نہیں ہے. جناب دیکھیں ہم جب اللہ تعالیٰ ہم جانے انجانے میں کتنے گناہ کر لیتے ہیں، جب ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا، کسی کا دل دکھا دیتے ہیں، کسی چغلی کر لیتے ہیں یا کچھ ایسی بات کرتے ہیں جس کو دل کی آزاری ہو جاتی ہے، کسی کا دل دکھ جاتا ہے جناب، تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا وہ کیا ہوتا ہے اس کے دل میں. جب کیونکہ اس کا دل جو ہوتا ہے وہ آپ کی وجہ سے دکھ رہا ہوتا ہے تو پھر جناب یہ ہوتا ہے بہت یہ گناہ ہوتا ہے نا. جب اخلاقی طور پہ ہم کسی کی مدد نہیں کر سکتے تو جناب کسی کا دل کیوں دکھائیں. جب یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں نا جو ہمیں گناہ کو میں اضافہ کرتے ہیں. تو جناب روزانہ اپنی زندگی میں آپ نے صبح اٹھ کرنا استغفار کو اپنا ورد بنا لیجیے. استغفر اللہ بہت ایزی سا بہت چھوٹا سا ورڈ ہے. جب اپنی زندگی کا معمول بنائیں گے یقین کیجیے آپ کو دلی سکون بھی ہوگا اور اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرنے والا ہے، ہمیشہ معاف کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دیتا ہے. یا ہم رات کو اپنے لوگوں کو بھی معاف کر کے سویا کریں نا جناب. اور اپنی زندگی کا یہ بھی معمول بنا لیجیے کہ رات کو اپنی زندگی میں اپنے سب کو معاف کر کے سونا ہے. یقین کیجیے جب آپ معاف کر دیں گی نا تو اللہ تعالیٰ اس سے بہت خوش ہوتا ہے. خود رضور ویسے بھی انسان اللہ تعالیٰ کا بہت پسند ہے کہ اگر ہم کسی کے لیے یا کسی کی اولاد کے لیے ہم اچھا سوچتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بہت اچھا سوچتا ہے. یقین کیجیے جب ہم کسی کے لیے اچھا سوچیں گے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اچھا سوچے گا. اور یقین کیجیے اس بات کا بھی کہ ہمیں اس بات کا پتہ بھی نہیں ہوگا، ہمیں اس گمان بھی نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ ہمیں وہاں سے وسیلے بنا رہا ہوگا. تو جناب کیوں نہ ہم اپنی زندگی میں استغفر اللہ کا ورد جو ہے وہ عام کر لیجیے. اپنی زندگی میں جب ہم یہ عام کر لیں گے، اپنی زندگی میں جب ہم پڑھیں گے استغفار کریں گے، ہمارے گناہوں کی معافی جو ہے بہت اللہ کو پسند آئے گی. تو جناب آپ نے سورہ بقرہ کی تلاوت کیسے کرنی ہے، آپ نے کوشش کرنی ہے کہ صبح میں آپ نے جب اٹھنا ہے فجر کی نماز کے لیے آپ نے اٹھنا ہے تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، سورہ بقرہ کی تلاوت جو ہے اول آخر درود ابراہیمی کو پڑھنا ہے. اس کے علاوہ اس کے بعد جب سورہ بقرہ کی تلاوت کرنی ہے یہ نہیں کہ آپ نے ایک ہی دفعہ اگر آپ کا دل نہیں ہے بس صرف اور صرف یہ ہو کہ آپ کا اٹینشن جو ہے وہ صرف اور صرف اس دعا کی طرف ہونی، جو اس حاجت کی طرف ہو جو آپ مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے، صرف اور صرف یہ کرنا ہے. سورہ بقرہ کی تلاوت آپ نے کرنی ہے جس طرح ہو سکے. اگر آپ پڑھ رہی ہیں 1 رکوع پڑھی ہیں 2 پڑھی ہیں، اگر آپ نے نیکسٹ پورشن جو ہے وہ کل پڑھنا ہے یا آپ نے 5 نمازوں میں ڈیوائڈ کر لینا ہے کہ آپ نے 2 پیج پڑھ کے پڑھنے ہیں. دیکھیے سورہ بقرہ واقعی ہی بڑی لمبی ہے لیکن آپ نے کیا کرنا ہے 5 نمازوں میں آپ ڈیوائڈ کر لیجئے. تو آپ 5 نمازوں میں نہیں کر سکتے اور نیکسٹ ڈے آپ نے وہ پڑھ لینا ہے، لیکن اپنی زندگی کا معمول بنا لیجیے. جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہوتی ہے نا یقین کیجئے اس گھر میں برکت خوشحالی آٹومیٹک آ جاتی ہے. جہاں پر برکت ہو، خوشحالی ہو اور دلی سکون ہونا جناب اور صحت ہو تو جناب وہاں پر کسی چیز کا اثر نہیں ہوتا، کوئی جادو کا اثر نہیں ہوتا، کسی حاسدین کا اثر نہیں ہوتا، کسی چیز کا بھی اثر نہیں ہوتا. تو اپنی زندگی میں جب ہم یہ عام کر لینا اپنی زندگی صبح اٹھ کر نا آپ
سورہ بقرہ کی جو تلاوت ہے نا وہ صرف اور صرف موبائل پہ پلے کر دیا کرو، اور جتنا آپ سنیں گی نا اتنا ہی آپ کے دل کو سکون ہوگا، آپ کے دماغ میں سکون ہوگا، اور یقین کیجیے ایسے غیر ضروری وسوسے تو آپ کے دماغ میں آئیں گی نہیں، تو جناب اچھی ویوز آئیں گی، اچھی باتیں آپ کے دماغ میں آئیں گی، اور یقین کیجیے آپ کو 5 وقت نماز پڑھنے کی عادت بھی بن جائے گی۔ جب آپ 5 وقت نماز پڑھنے کی عادت بن گئی تو دلی سکون اور گھر میں خوشحالی تو ویسے ہی آ جائے گی، تو آپ کی خوشی بھی پوری ہو جائے گی، آپ کی خواہش جو ہے وہ اس کے ساتھ ساتھ گھر میں برکت ہوگی، آپ کی زندگی میں برکت ہوگی، آپ کے گھر میں خوشحالی آئے گی، سکون آئے گا، اطمینان ہوگا، جس سے آپ کے گھر بہت زبردست ہو جائے گا، بہت خوشیاں آئیں گی جناب، اور نظر بد سے بھی بچ جائیں گے۔ اور استغفار کا جو ورد ہے، وظیفہ ہے، وہ آپ نے معمول بنا لینا ہے اپنی زندگی میں، ہر ٹائم اپنا استغفار کرنا ہے، چلتے پھرتے بس آپ نے کاؤنٹر لے لینا ہے، اس کے ساتھ آپ نے بس پڑھنا ہے، اپنا استغفار کرنا ہے، استغفار کا وظیفہ کرتے رہنا ہے۔ جہاں استغفر اللہ کا وظیفہ کرنے کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو وقت ملتا ہے، تھوڑا سا ٹائم ملتا ہے، تھوڑا سا ٹائم مینیج نکال کیجئے، اس کے ساتھ آپ نے سورہ بقرہ کی تلاوت کرنی ہے، اس کے ساتھ ساتھ اپنی جو آپ کی جائز خواہشات ہیں، جو حاجت ہے، اور دیکھیے گا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی غیر ضروری چیزیں اور آپ کی جو من پسند حاجت ہے نا، یہ کیجیے، گھر ہو، گاڑی ہو، اولاد ہو، رزق میں برکت ہو، اس کے علاوہ جو میری بہنوں کی شادیاں نہیں ہو رہی وہاں، تو پھر من پسند شادیاں، اور یقین کیجیے ہر ناممکن کام جو ہے وہ ممکن ہو جائے گا۔ تو ٹرائی کر کے ضرور دیکھیے گا، اللہ تعالیٰ ضرور برکت ڈالے آپ کے گھروں میں اور آپ کے رزق میں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے ساتھ رہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔